बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। एमन को आज केमिस्ट्री के लेक्चर की बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही थी क्योंकि आज का टॉपिक बहुत ही टफ था। बीमारी की वजह से एमन की पिछली कोई क्लासेस मिस हुई थी, जिसकी वजह से वो पिछले कई बेसिक कॉन्सेप्ट से बिल्कुल लाइल्म थी। ऊपर से क्लास के दौरान बार बार एमन की तरफ खाशिर देख रहा था, जिसकी वजह से एमन को बड़ी सख्त कोफ्त हो रही थी। अल्लाह अल्लाह करके पीरियड ओवर हुआ और धीरे धीरे क्लास से सारे स्टूडेंट्स निकलते गए। सिर्फ एमन और खाशिर क्लास में अकेले रह गए। एमन अपनी सीट से उठकर खड़ी हुई और खाशिर के पास आकर बोली, तुम्हारे साथ मसला क्या है? हर वक्त मुझे टिकटिकी बांध कर देखते रहते हो। क्या तुम्हें पता नहीं कि मैं तुम्हारी नजरों की वजह से किस कदर नर्वस हो जाती हूँ, लेक्चर पर तवज्जो नहीं दे पाती। हाँ, अब समझ में आया। मुझे पिछले सेमेस्टर में मैंने टॉप किया था, इस वजह से तुम मुझसे जलने लगे हो और मेरा ध्यान स्टडी से हटाना चाहते हो। हाशिर एमन की सारी बातें सुनकर मुस्कुराते हुए बोला, एमन, मैंने कब ऐसा किया है? मैं तो सिर्फ ये चाहता हूँ कि तुम मेरी मोहब्बत पर यकीन कर लो, मेरी चाहत पर ईमान ले आओ, मेरी मोहब्बत को शक की निगाह से मत परखो। और रही बात जलने की, तो मैं तुमसे क्यों जलूंगा? क्योंकि हसद करूंगा, जबकि मेरी ख्वाहिश भी ये है कि जिंदगी के हर मैदान में, हर मुकाबले में तुम सबसे आगे रहो। वाह वाह वाह, एमन तालियां मारते हुए बोली, क्या बात है। आपकी कल तक मेरी दोस्ती के हाहा थे, आज मोहब्बत के दावेदार बनकर मुझसे मेरी चाहत का तकाजा करने लगे। कल को कहोगे कि मैं तुम्हारे साथ घर से भाग जाऊं। देखो हाशिर, मैं कोई ऐसी वैसी लड़की नहीं हूं जो तुम्हारी मोहब्बत के जाल में फंस जाएगी। तुम किसी और पर डोरे डालो, समझ गए ना? एमन पुर एतमाद लहजे में बोली। देखो एमन, अब तो मेरी मोहब्बत की तौहीन कर रही हो। हम पिछले 3 सालों से साथ पढ़ रहे हैं, क्या तुमने मेरे करैक्टर में कोई खराबी देखी? एमन, काश मैं तुम्हें अपना दिल खोलकर दिखा सकता, जो फकत तुम्हारी मोहब्बत से लबरेज है। अपनी बकवास बंद करो, एमन गुस्से से बोली। पहली बात तो यह है कि तुम मुझसे कोई मोहब्बत नहीं करते, सिर्फ मेरे साथ फ्लर्ट करने की कोशिश कर रहे हो और मैं तुम्हारे जाल में फंसने वाली नहीं। दूसरी बात कि अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते भी हो तो तुम्हारी मोहब्बत यकतरफा है, क्योंकि मैं किसी और में इंटरेस्टेड हूँ। तुम किस में इंटरेस्टेड हो मैं नहीं जानता, लेकिन मैं तुम्हें इतना बता देना चाहता हूँ कि जितना प्यार मैं तुमसे करता हूँ, उतना प्यार तुमसे कोई भी नहीं कर सकता। तुम अपने लिए मेरी चाहत का अंदाजा भी नहीं लगा सकती। हाशिर के लहजे से एमन के लिए मोहब्बत टपक रही थी। मुझे तुम्हारी घटिया चाहत का अंदाजा लगाने की बिल्कुल जरूरत नहीं। मैं जा रही हूँ और आइंदा के बाद प्लीज मुझसे बात भी मत करना। आई जस्ट हेट यू। एमन इतना कहकर क्लासरूम से बाहर निकल गई और हाशिर ने कुरुब से आंखें बंद कर ली। उसकी पलकों से निकलते हुए आंसू उसके गालों को भिगोने लगे थे। एमन घर वापस आई तो उसका मूड सख्त ऑफ था। एमन अपनी हद में रहने वाली लड़की थी। वो किसी को इतना फ्री नहीं करती थी सिवाय फराज के। फराज जो उसकी मोहब्बत, उसका इश्क था। एमन, क्या बात है, मुंह क्यों बना हुआ है तुम्हारा? एमन के खराब मूड को उसकी अम्मी नुसरत बेगम ने भांप लिया था। कुछ नहीं अम्मी, बस वैसे ही सर में हल्का सा दर्द है, टैबलेट लूंगी तो आराम आ जाएगा, एमन ने नरमी से कहा। नुसरत बेगम उसके पास आकर सोफे पर बैठ गई और बोली, तुम्हें पता है कि आज हाजरा आपा आ रही हैं? खालाजान आ रही हैं? लेकिन अचानक क्यों? वो तुम्हारे लिए राहील का रिश्ता लेकर आ रही हैं, नुसरत बेगम ने कहा और एमन दंग रह गई। अम्मी, आप क्या कह रही हैं? राहील भाई का रिश्ता मेरे लिए? प्लीज आप उन्हें फौरन मना कर दें, एमन उलझे हुए लहजे में बोली। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो किस तरह रिएक्ट करे। मना कर दूं, लेकिन क्यों? कोई वजह भी होती है, नुसरत बेगम हैरत से बोली। मैं तो समझ रही थी कि तुम राहील में इंटरेस्टेड हो। फॉर गॉड सेक अम्मी, मैं राहील भाई को पसंद करती हूँ, ऐसा आपने सोच भी कैसे लिया? वो सिर्फ मेरे अच्छे कजन और दोस्त हैं, एमन ने कहा।
کیا؟ تو کیا تم کسی اور کو پسند کرتی ہو؟ نصرت بیگم نے سوالیہ لہجے میں ایمن سے پوچھا۔ ایمن کے دل نے کہا، یہ اچھا موقع ہے، بتا دے ایمن، بتا دے۔ میں نے تم سے کچھ پوچھا ہے ایمن؟ نصرت بیگم کے لہجے میں سختی در آئی۔ ایمن کے حوصلے پس ہونے لگے، لیکن پھر بھی اس نے ہمت کر کے سر اسبات میں ہلا لیا۔ کون ہے وہ؟ یونیورسٹی میں کوئی کلاس فیلو ہی ہوگا یقیناً۔ یہ ساری کو ایجوکیشن کی غلطی ہے۔ میں نے پہلے ہی تمہارے باپ کو کہا تھا، لیکن مجال ہے جو میری کسی بات کی اہمیت ہو اس گھر میں۔ ہر فیصلہ صرف باپ اور بیٹی نے ہی لینا ہے۔ تو میری اس گھر میں ضرورت ہی کیا ہے؟ نصرت بیگم کا غصہ ساتویں آسمان سے باتیں کرنے لگا۔ امی جان ریلیکس ہو جائیں پلیز، جیسا آپ سمجھ رہی ہیں ویسا بالکل بھی نہیں، وہ میرا کلاس فیلو نہیں ہے۔ ایمن نصرت بیگم کو سمجھاتے ہوئے بولی۔ تو کون ہے وہ؟ نصرت بیگم مسلسل ایک ہی رٹ لگائے بیٹھی تھی۔ شام کو میں آپ کو ملوا دوں گی اس سے، اور آپ پلیز ابھی ریلیکس ہو جائیں اور خالہ کو فون کر کے بتا دیں کہ اب انہیں آنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ ایمن نصرت بیگم کو سمجھاتے ہوئے بولی۔ ہائے اللہ، میں اب اپنی بہن کو کیا منہ دکھاؤں گی؟ حاشر کا تعلق ایک مڈل کلاس فیملی سے تھا۔ اس کے ابو ندیم علی آرمی ریٹائرڈ تھے اور ریٹائرمنٹ کے بعد 2-3 کریانے کے بڑے سٹور چلا رہے تھے۔ حاشر یونیورسٹی میں پہلے دن سے ہی ایمن کو دل و جان سے چاہتا تھا۔ جب اس نے ایمن کو پہلی مرتبہ دیکھا تھا تو اس کے دل کے مندر میں گھنٹیاں سی بجنے لگی تھی۔ تب سے اپنا ہر پل ہر لمحہ اس نے ایمن کی چاہت کی نظر کر دیا، لیکن ایمن حاشر کی محبت کو ماننے سے مسلسل انکاری تھی۔ لیکن حاشر نے بھی ہمت نہ ہاری۔ اسے خود پر اور اپنی محبت پر یقین کامل تھا کہ ایک ایمن ضرور اس کی محبت کو تسلیم کرے گی اور اس کے پیار کا جواب پیار سے دے گی۔ لیکن آج حاشر کی ساری امیدیں ٹوٹ گئی تھی۔ در حقیقت وہ خود ہی ٹوٹ کر بکھر گیا تھا، کیونکہ ایمن کسی اور کو پسند کرتی تھی۔ ایمن کی خوشی کسی اور میں تھی، حاشر کے ساتھ رہنے میں نہیں، اور یہ احساس حاشر کے لیے بہت اذیت ناک اور دردناک تھا۔ لیکن حاشر کو ہر صورت میں ایمن کی خوشی عزیز تھی، اس لیے اس نے اپنی محبت قربان کرنے کا فیصلہ کر لیا، کیونکہ وہ محبت میں سودے بازی کا قائل نہیں تھا۔ حاشر کے دماغ میں مسلسل یہی بات آ رہی تھی کہ نہ جانے وہ کون خوش نصیب ہوگا جو ایمن کی محبت کا حقدار ٹھہرے گا۔ فراز، امی تم سے ملنا چاہتی ہیں، ایمن نے کہا، اور فراز اس وقت پارک میں بیٹھے ہوئے تھے۔ تمہاری امی مجھ سے کیوں ملنا چاہتی ہے؟ فراز حیرت سے بولا۔ کیونکہ میں نے انہیں بتا دیا ہے کہ ہم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، ایمن نے کہا۔ کیا؟ تمہارا دماغ خراب تو نہیں ہو گیا؟ میں نے تمہیں منع کیا تھا نا کہ ابھی کسی کو کچھ بھی نہیں بتانا، اور تم نے اپنی امی کو بتا دیا۔ کیا میں وجہ جاننے کی جسارت کر سکتا ہوں؟ فراز کا موڈ سخت آف ہو گیا تھا، کیونکہ امی میرا رشتہ میرے کزن کے ساتھ کرنے والی تھی، اس لیے مجبوراً مجھے امی کو سب سچ بتانا پڑا، کیونکہ اس وقت میرے پاس اس کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں تھا، ایمن نے جواب دیا۔ پھر اس نے فراز سے پوچھا، کیا میں وجہ جان سکتی ہوں کہ تم ہماری محبت کو اتنا پوشیدہ کیوں رکھنا چاہتے ہو؟ ارے جب میں لڑکی ہو کر اتنا نہیں ڈر رہی تو تم مرد ہو کر کس چیز سے خوفزدہ ہو؟ ایمن بیزاری سے بولی۔ ہاں خوفزدہ ہوں، کیونکہ میں پہلے خود کو کسی قابل بنانا چاہتا ہوں، اپنا ایک برائٹ کیریئر بنانا چاہتا ہوں، تاکہ تمہیں زندگی کا ہر وہ سکھ دے سکوں جس کی تم مستحق ہو۔ لیکن اس سے پہلے میں کسی کے سامنے بھی اپنی محبت کا ڈھنڈورا نہیں پیٹنا چاہتا، فراز نے کہا۔ اس کے لہجے سے غصہ واضح تھا۔ دیکھو فراز، تم اپنی جگہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو، لیکن ایک دفعہ امی سے مل لو، میں ان کی بیٹی ہوں، اور ماؤں کے اپنی بیٹیوں کی شادی کو لے کر کتنے سپنے ہوتے ہیں، یہ تم بھی جانتے ہو گے۔ ایک دفعہ میری امی کی تسلی کے لیے ان سے مل لو۔ اب مجھے ملنا بھی ہوگا، فراز عجیب سے انداز میں بولا۔ اگر میرے ماں باپ زندہ ہوتے یا کوئی بھائی بہن ہوتے تو میں اتنا نروس فیل نہ کرتا۔ اپنی شادی اور اپنی محبت کی بات خود کرنا واقعی بڑا دشوار ہے، کم از کم میرے لیے، فراز نے کہا۔ اچھا ٹھیک ہے فراز، اب میں جاتی ہوں، ابھی 5 بجے ہیں، شام 6:30 بجے تک ہمارے گھر آ جانا، آؤ گے نا؟ اور فراز نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ ایمن وہاں سے چلی گئی۔ فراز خود سے مخاطب ہو کر بولا، ہاں ایمن، آج رات کو میں آؤں گا، لیکن تمہاری اس موٹی ماں سے ملنے کے لیے نہیں، بلکہ تمہیں لے جانے اپنی دنیا میں۔ میرا بھی تمہارے بغیر رہنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ اس شام ایمن اور نصرت بیگم نے فراز کا بہت انتظار کیا تھا، لیکن فراز نہ آیا۔ تب نصرت بیگم نے ایمن کو خوب اچھی طرح لتارا، اور ایمن دل برداشتہ ہو کر اپنے کمرے میں آ کر رونے لگی، اور روتے روتے نیند کی آغوش میں چلی گئی۔
اگلی صبح ایمن گھر سے غائب تھی۔ نصرت بیگم اور جاوید صاحب کے قدموں تلے سے زمین سڑک گئی، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ جب جوان جہان لڑکی یوں گھر سے راتوں رات غائب ہو جائے تو اس کے بارے میں کیا کہا جاتا ہے۔ جاوید صاحب نے بہت مجبور ہو کر رپورٹ درج کروا دی۔ پولیس بھی آنن فانن ایمن کو تلاش کرنے لگی اور یوں یہ خبر جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی کہ جب ایمن اپنے گھر سے غائب ہو گئی ہے۔ یونیورسٹی میں جب یہ خبر حاشر کو اپنے کلاس فیلو کی توسط ملی تو وہ بھی حیران سا ہو گیا۔ ایمن کا یوں اچانک غائب ہو جانا کسی معمے سے کم نہ تھا۔ حاشر کا دل چیخ چیخ کر اسے کہہ رہا تھا کہ ایمن کسی مصیبت میں ہے، لیکن وہ یہ سمجھنے سے قاصر تھا کہ ایمن ایسی کس مصیبت کا شکار ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے اس نے گھر چھوڑ دیا۔ کل ایمن کا موڈ میری وجہ سے آف تھا اور کیا پتا اس کی گھر چھوڑنے کی وجہ نہیں، بھلا یہ کیسے ممکن ہے؟ اس کے علاوہ اور کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ حاشر مسلسل سوچی جا رہا تھا، لیکن اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آخر ایمن یوں اچانک کہاں غائب ہو گئی۔ وہاں ہر سو کھنڈرات تھے، شکستہ ٹوٹی ہوئی دیواروں سے منحوسیت ٹپکتی تھی، دیواروں میں کئی جگہ مکڑیوں کے جالے بنے ہوئے تھے۔ ایمن وہاں بے ہوش لیٹی ہوئی تھی۔ پھر اچانک ایمن کو ہوش آ گیا اور اپنے آپ کو اس عجیب سے کھنڈر میں دیکھ کر ایمن کو حیرت کے جھٹکے لگنے لگے۔ وہ تو پچھلی رات اپنے کمرے میں اپنے بیڈ پر سوئی تھی اور اب ایک ویران سے کھنڈر میں کیسے آ گئی؟ ایمن اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے باہر جا کر دیکھا، وہاں ہر سو کھنڈرات پھیلے ہوئے تھے۔ ایمن نے پہلے کبھی یہ جگہ نہ دیکھی تھی، شاید یہ جگہ شہر سے کافی دور تھی۔ اچانک ایمن کو سامنے سے کوئی آتا دکھائی دیا۔ وہ شخص کافی دور تھا۔ تھوڑی دیر تک وہ چلتے ہوئے ایمن کی نظروں کی حدود تک پہنچ گیا تھا۔ ایمن اسے دیکھ کر حیران اور پریشان رہ گئی، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں بلکہ فراز تھا۔ لیکن اس وقت فراز بالکل بدلا ہوا تھا۔ اس نے سرخ رنگ کا ایک لمبا سا کوٹ پہنا ہوا تھا جو اس کے پیروں تک تھا۔ اس کے کوٹ کے درمیان میں ایک انتہائی خوفناک کھوپڑی بنی ہوئی تھی اور اسے نیچے کوٹ پر ایک اور تصویر تھی جس میں فراز کی باہوں میں ایک حسین دوشیزہ بیٹھی تھی۔ فراز کے ہونٹ دوشیزہ کی گردن سے لگے ہوئے تھے اور فراز کے چہرے پر بڑی طمانینت، بڑا سکون تھا، جبکہ وہ دوشیزہ جس کے بال کھلے ہوئے تھے اس کے چہرے پر اذیت رقم تھی۔ اس کے علاوہ کوٹ پر اور بھی خوفناک نشان بنے ہوئے تھے۔ ایمن فراز کا یہ گیٹ اپ دیکھ کر حیران رہ گئی۔ فراز، یہ تم نے کیا خلیہ بنایا ہوا ہے اپنا، اور یہ جگہ کون سی ہے؟ ایمن نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ نہیں، مجھے فراز نہ کہو، ڈمبالا کہو مجھے۔ میں ڈمبالا ہوں اور یہ جگہ ڈمبالا کی طاقتوں کا ایک کرشمہ ہے۔ یہ کھنڈرات نہ ختم ہونے والے ہیں، تم یہاں سے کبھی باہر نہیں جا پاؤ گی۔ ڈمبالا، جادو، طلسمات، یہ کیا بکواس ہے؟ اگر تم فراز نہیں ہو تو فراز جیسے کیوں؟ ایمن الجھن اور خوف کا شکار تھی۔ اور میں یہاں پر کیسے آ گئی؟ تجھے میں بتاتا ہوں کہ اصل کہانی کیا ہے، ورنہ یہ تیری الجھن کبھی سلجھ نہیں پائے گی۔ تو سن، تو نے شاید کبھی سنا ہے کہ قدیم زمانے میں کتنے ہی لوگ ایسے تھے جنہیں اس لیے زندہ جلا دیا گیا کیونکہ لوگوں کو لگتا تھا کہ وہ انسان نہیں بلکہ ڈریکولا ہیں یا کوئی آسیب جنزادے ہیں۔ تو ان میں سے کچھ لوگ، اور انہی میں سے ایک میں بھی تھا۔ شروع سے ہی انسانی خون میری پہلی ترجیح تھی، خاص کر جوان عورتوں کا گرم گرم لہو مجھے وہ کیف و سرور دیتا ہے کہ بس، یہاں تک بول کر وہ اپنے ہونٹوں پر زبان پھیرنے لگا۔ ایمن کو اب اس سے ڈر محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے اپنی بات جاری رکھی، اور پھر مجھے بھی جلا دیا گیا، لیکن میں زندہ رہا۔ میں صدیوں سے زندہ ہوں اور آنے والی کئی صدیوں تک زندہ رہوں گا۔ جانتی ہو کس کے لیے؟ انسانی خون کے لیے، گرم گرم جوانی کا گرم گرم خون۔ واہ، کیسا کیف ملنے والا ہے مجھے۔ اس کے پر اسرار لہجے سے ایمن اندر تک کانپ رہی تھی۔ اس پر لرزہ طاری تھا۔ اگر تم نے میرا خون پینا تھا تو تم نے میرے ساتھ محبت کا کھیل کیوں کھیلا؟ ایمن نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ ہاں، کھیلا تیرے ساتھ محبت کا کھیل، کیونکہ مجھے صرف تیرے خون کی پیاس نہیں تھی، تیرے اس جوانی کی پیاس بھی تھی۔ لیکن اب مجھے پتا چلا ہے کہ اگر میں نے تیرے ساتھ رنگ رلیاں منا لی تو میری شکتیاں ختم ہو جائے گی، لیکن میں تیرا خون ضرور پیوں گا، اور وہ بھی کل۔ اب میں جا رہا ہوں، کل لوٹ کر آؤں گا اپنے بچھائے ہوئے اس طلسمی شہر میں۔ اتنا کہہ کر ڈمبالا آگے بڑھ گیا، ایک قدم اٹھایا اور پھر پیچھے مڑ کر بولا، تیرا خون بہت مزیدار ہوگا۔ ایمن کو لگا اس کی زندگی کا ایک ہی دن باقی رہ گیا ہے۔ اس کی نظروں کے سامنے حاشر کا چہرہ آنے لگا۔ ایمن سوچنے لگی کس قدر محبت کرتا تھا یہ مجھ سے، لیکن لعنت ہو مجھ پر، کاش میں ایک مرتبہ حاشر سے مل کر اسے معافی مانگ سکتی۔ ایک سرسبز پارک میں ایمن حاشر کے روبرو کھڑی تھی۔ ایمن، تم کہاں غائب ہو گئی تھی؟ حاشر نے پوچھا۔ حاشر، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ میں ایک شیطانی جال میں پھنس چکی ہوں۔
तुम मुझसे मोहब्बत के दावेदार हो ना, तो आज साबित करके दिखाओ कि तुम्हारी मोहब्बत, तुम्हारी चाहत कितनी सच्ची है। इतना कहकर एमन गायब हो गई और हाशिर की आंख यकदम खुल गई। उस वक्त शाम के 4 बजे थे। हाशिर वैसे दिन के वक्त सोता नहीं था, लेकिन आज न जाने क्यों वो थोड़ी देर के लिए सो गया और उस थोड़ी देर में हाशिर ने यही ख्वाब देखा था। क्या वाकई वो किसी शैतानी जाल में फंसी है? हाशिर बड़बड़ाया, है जो भी है, मुझे जल्द से जल्द पता लगाना होगा और इसके लिए मुझे हफीज साहिब से मिलना होगा। अगले 10 मिनट में हाशिर हफीज साहिब के घर की तरफ रवा दवा था। हफीज साहिब उस मोहल्ले की मुअज़्ज़ज़ तरीन हस्ती थे। वो बहुत ही नेक बुजुर्ग थे और ख्वाबों के इसरार के बारे में बताते थे और मोहल्ले में उनके बारे में मशहूर था कि उनके पास रूहानी ताकतें हैं। कुछ ही देर में हाशिर हफीज साहिब की बैठक में बैठा हुआ उन्हें पूरी रुदात सुना रहा था। पूरी बात सुनने के बाद हफीज साहिब अपनी नशिस्त से उठे और घर के अंदरूनी हिस्से से 2 मोटी मोटी किताबें उठा लाए और उनमें से कुछ सफ़ार ढूंढकर उनकी वरक गर्दानी करने लगे। कुछ देर के बाद उन्होंने दोनों किताबें बंद करके एक तरफ रख दी और हाशिर से मुखातिब होकर बोले, हाँ ये सच है, वाकई ऐमन एक शैतानी जाल में फंस चुकी है। वो जिस लड़की को पसंद करती थी वो इंसान न था, एक आसेब था, एक जिनजादा था जो नौजवान लड़कियों का खून पीता है। वो सदियों से जिंदा है और इस वक्त उसने ऐमन को कैद कर रखा है, और वो भी ऐसी जगह पर जिस जगह कोई और देख ही नहीं सकता। वो तिलिस्मी खंडरात है जहां तक पहुंचना किसी आम इंसान के बस की बात नहीं। वहां उस जिनजादे ने तिलिस्मी इल्म कर रखा है। अब क्या होगा हफीज साहिब? मुझे ऐमन की जिंदगी बचानी है, चाहे इसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े। अब प्लीज मुझे इसका कोई हल बताएं। एक हल है, हफीज साहिब ने धीमे और मीठे लहजे में बोलना शुरू किया। वो जिनजादा कल ऐमन को मार देगा, उसका खून पी लेगा, लेकिन हमें कल से पहले ऐमन को वापस लाना होगा। अगर उसने अपने तिलिस्मी इल्म से इन खंडरात को पोशीदा रखा है तो कुरान पाक जैसी तासीर दुनिया की किसी किताब में नहीं। मैं आज रात एक वजीफा करूंगा और तुम्हें एक पानी की बोतल दूंगा। उस वजीफे की वजह से तुम आलमे ख्वाब में इन खंडरात में चले जाओगे और ऐमन को वहां से लेकर आ जाओगे। वो जिनजादा तुम्हारे रास्ते में आएगा, तुम उस पर वो पानी फेंक देना, वो हमेशा के लिए जलकर खाकसर हो जाएगा और उसके जलने के बाद तुम अपने आप को ऐमन के साथ अपने कमरे में पाओगे। लेकिन कोशिश करना कि अपने घर वालों को आज ये कह भेज दो ताकि उनके दिमाग में किसी किस्म का शक पैदा ना हो। ऐमन हाशिर को खंडरात में देखकर हैरान रह गई। उसने तो सुन रखा था कि दुआ अगर दिल से मांगी जाए तो वो जरूर कबूल होती है, लेकिन इतनी जल्दी कबूल होती है इस बात का ऐमन को पता ना था। हाशिर, तुम यहाँ? ऐमन खैरत का शिकार थी। तुम अपनी हैरत बाद में जाहिर करना, पहले निकलो यहाँ से, हाशिर ने कहा। लेकिन ये तिलिस्मी खंडरात है, यहाँ से निकलना इतना आसान नहीं, ऐमन ना समझते हुए बोली। क्या तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं है? हाशिर ने कहा। ऐमन ने कोई जवाब ना दिया और उठ खड़ी हुई। अचानक ही वहां पर जिनजादा आ गया। वो कुछ कहने ही वाला था कि हाशिर ने पानी की बोतल का ढक्कन आनन फानन खोला और उस पर डाल दिया। पानी ने पेट्रोल की तरह काम किया और उस जिनजादा का जिस्म जलने लगा। थोड़ी सी देर में हाशिर और ऐमन हाशिर के कमरे में खड़े थे जहां हाशिर सोया था। तुम्हारे पेरेंट्स मुझे इस कमरे में देखकर क्या सोचेंगे? ऐमन ने डरते हुए कहा। मेरे घर वाले नहीं है घर में, अंकल के घर गए हुए हैं, हाशिर ने कहा। वैसे हाशिर, तुमने मेरी जिंदगी बचाई, इसके लिए तुम्हारा बहुत शुक्रिया। क्या तुम्हें अब भी मेरी मोहब्बत पर यकीन नहीं? हाशिर ने बड़ी उम्मीद आज से ऐमन से पूछा। ऐमन ने नजरें झुका ली। उसकी झुकी नजरों में वो सब कुछ था जिसे देखने का हाशिर कब से ख्वाहिशमंद था। खिड़की के बाहर आसमान पर चांद बादलों की ओर से निकल आया। तारे भी मजीद चमकने लगे क्योंकि आज एक बार फिर मोहब्बत की जीत हुई थी।